अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। करियर्स काउंसलिंग इस वक्त पाकिस्तान में एक हॉट टॉपिक है और ये बहुत अच्छी बात है कि बहुत से स्टूडेंट्स और पेरेंट्स अब इस साइड पे आना शुरू हो गए हैं और अपने करियर की सिलेक्शन के हवाले से बहुत ज़्यादा वो पैशनेट भी हैं और उस हवाले से बहुत सी चीज़ें सोच भी रहे हैं। लेकिन इस हवाले से एक अहम बात यह है कि इस वक्त पाकिस्तानी सोसाइटी में क्योंकि करियर काउंसलिंग के हवाले से कोई प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है और बहुत से लोग जो गाइड भी कर रहे हैं तो वो भी कुछ ऐसी बातें कह जाते हैं और स्टूडेंट्स और पेरेंट्स भी कुछ ऐसे काम कर जाते हैं जो वो करियर काउंसलिंग समझ के करते हैं, लेकिन असल में वो काम करियर काउंसलिंग की रूह के बिल्कुल मुनाफी होते हैं और उसका रिज़ल्ट बिल्कुल उसके अपोजिट आ जाता है। तो आज हम उन चीज़ों पे बात करेंगे कि वो कौन सी चीज़ें हैं वो करियर काउंसलिंग नहीं होगी। उसमें नंबर 1 पे है शौक़। ये एक बहुत अहम आजकल का मौजू भी है कि अपना शौक़ जो है वो बच्चे का जो भी शौक़ हो उस फील्ड में जाना चाहिए और यही करियर काउंसलिंग की पूरी कहानी है। तो लिहाजा बच्चे का जो शौक़ है, पेरेंट्स भी कहते हैं कि इसका शौक़ है तो इसको इसी फील्ड में जाने दें। और बहुत सी बातें भी सुनने को मिलती हैं कि फॉलो योर पैशन, जो आपका पैशन है उसी को आप अपना प्रोफेशन बनाएं और यही कामयाबी की कुंजी है, यही सक्सेस की टू सक्सेस है। इस हवाले से सबसे अहम बात जो स्टूडेंट्स को मद्देनज़र रखनी होती है वो ये है कि जिसको आप शौक़ कह रहे हैं या पैशन कह रहे हैं, क्या वाकई वो आपका ट्रू पैशन है, सही शौक़ है, या चंद एक मूवीज़ देख के, ड्रामा में किसी एक्टर को देख के, या अपने जो आपके फ्रेंड्स हैं उनके साथ बातचीत करते करते वो आहिस्ता आहिस्ता शौक़ डेवलप हुआ है और आपको उस करियर की हकीकतों का नहीं पता, उसमें क्या काम करना होता है, क्या सलाहियतें रिक्वायर होती हैं। इन चीज़ों को अगर आप मद्देनज़र रखते हुए शौक़ की तरफ जाएं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इन सब चीज़ों को भुला के अगर आप ये समझें कि बस ये मेरा शौक़ है और मुझे इसी फील्ड में जाना है तो ये सबसे बड़ी नाकामी होगी आपकी। और मेरे ख़्याल में जो आजकल ये एक एडवाइस दी जाती है कि फॉलो योर पैशन और सिर्फ शौक़ ही देख के आप अपना करियर बना लें, ये वर्स्ट करियर एडवाइस है। इसकी चंद एक मिसालें आप देखें कि पाकिस्तान में कितने स्टूडेंट्स हैं जिनको आर्मी में जाने का शौक़ है, कितने स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं, सबके सब का बहुत बड़ा पैशन होता है आर्मी आर्मी आर्मी, लेकिन सिलेक्शन कितनों की होती है? 5 to 10%। मेडिकल के फील्ड में अगर हम देखें तो 1,60,000 स्टूडेंट्स इस दफ़ा अपीयर हुए हैं मेडिकल के एंट्री टेस्ट के अंदर, 20,000 के करीब सीटें हैं, तो 12 to 15% सिर्फ हो जाएंगे। तो इससे बड़ी और क्या वर्स्ट करियर एडवाइस हो सकती है कि जिसमें एंट्री लेवल पे ही आपका सक्सेस रेट 5 to 10% है, जबकि बेहतरीन करियर काउंसलिंग तो वो होगी जिसमें आपका ना सिर्फ एंट्री हो जाए बल्कि डिग्री आप कंप्लीट करें, अपनी ज़िंदगी में जाके बेहतरीन तरीके से आप उस करियर को लेके चल रहे हों और अपनी ज़िंदगी में खुश हों। और फिर अगर हम ओवरऑल उसका स्कोर देखें वो 80% से ज़्यादा हो तो हम कहेंगे हाँ ये सही करियर काउंसलिंग है। शौक़ की सादा सी मिसाल आपको समझा देंगे कि आजकल सोशल मीडिया पे आप बहुत ज़्यादा जो है वो खाने पीने के हवाले से बहुत सी एडवर्टाइजमेंट चल रही होती हैं। चीज़ फ़ौरन देखी, आपने कहा बहुत अच्छी चीज़ है, ये तो बर्गर बड़ा प्यारा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, फ़ौरन मंगवाया। जब वो घर में सामने आया तो शायद उसको उसकी स्मेल से ही उसको करीब रखना ही दुश्वार हो जाता है। मार्केटिंग के हवाले से इस तरह से बहुत सी चीज़ें हैं। तो सिर्फ आप पाकिस्तान एयरफोर्स का कोई तराना देखकर, कोई मूवीज़ देखकर जासूसी की, तो आपका अगर ये शौक़ डेवलप हो रहा है तो मेरी एडवाइस ये है कि ये शौक़ वो नहीं है जिसकी बेस पे करियर सिलेक्शन की जा सके। हाँ, शौक़ वो होगा जो काम करते हुए आपको मज़ा भी आए, जो काम आप कर भी सकते हैं, उसमें आपकी सलाहियतें भी उस काम को करने की सारी आप में मौजूद हों। जिस तरह के इन्वायरमेंट में वो काम किया जाता है उस इन्वायरमेंट में काम करके काम करने का जज्बा आपके अंदर बढ़े, ये सारी चीज़ें। और फिर उसके लिए जितनी भी रिक्वायरमेंट्स हैं, मार्क्स की हैं या डिग्रीज़ की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, वो सारी अगर आप फुलफ़िल कर रहे हैं, इन चीज़ों को देख के अगर आप अपने शौक़ के मुताबिक फ़ैसला करेंगे तो वो एक अच्छा करियर डिसीजन होगा। इस हवाले से जब तक आपकी प्रॉपर असेसमेंट नहीं हो जाती, करियर काउंसलिंग प्रॉपर तरीके से नहीं हो जाती, तब तक आप सिर्फ शौक़ की बेस पे कोई भी करियर लेना ये बहुत बड़ा गलत फ़ैसला हो जाएगा। दूसरी अहम बात इसमें ये होती है कि जब आप किसी भी करियर काउंसलर के पास जाते हैं, हो सकता है जिस चीज़ का आपको शौक़ है वो शौक़ आपका उस जिस करियर को आप सोच रहे हैं उस करियर के हवाले से में वो इतना ज़्यादा यूज़फुल ना हो। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपको ड्राइंग का शौक़ है, अगर आपको पढ़ने लिखने का शौक़ है, राइटिंग का शौक़ है या मैथ्स का शौक़ है,
تو آج کل جو اپرچونیٹیز ہیں آپ کے پاس وہ ڈزنز آف کریئر آپشنز آپ کو ایک ہی شوق کی بیس پہ مل سکتی ہیں. تو میتھ کی بیس پہ آپ انجینئرنگ میں بھی جا سکتے ہیں, BBA میں بھی جا سکتے ہیں, فائنانس میں بھی جا سکتے ہیں, اکنامکس میں بھی جا سکتے ہیں, ایکچوریل سائنسز, انشورنس, تو ڈزنز آف آپشنز آپ کے پاس ہیں. لیکن کیا وہ اگر آپ صرف شوق کی بیس پہ میڈیکل انجینئرنگ میں چلے جائیں تو ہو سکتا ہے فائنانس آپ کے لیے زیادہ بہتر ہو. تو یہ فیصلہ کرنا جو ہے یہ ایک کریئر کاؤنسلر کے ساتھ مل کے بیٹھ کے اپنی تمام چیزوں کو انالائز کرنے کے بعد ہی ایک بہتر فیصلہ کیا جا سکتا ہے. صرف شوق کی بیس پہ یہ فیصلہ کرنا بہت بڑا غلط قدم ہوگا. دوسری جو اہم چیز ہے, آج کل ایک ٹرینڈ بن چکا ہے, جن لوگوں کو کریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے کوئی تھوڑی بہت سمجھ بوجھ ہے, خاص طور پہ اپر مڈل کلاس میں اور ایجوکیٹڈ فیملیز میں, وہاں پہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے اندر لاشعوری طور پہ ایک چیز آ گئی ہے کہ پیرنٹس کی بات نہیں ماننی. کریئر کاؤنسلنگ تو ہے ہی یہ کہ پیرنٹس کو بالکل اس میں سے مائنس کر دیں آپ, اور پیرنٹس کو تو کسی چیز کا علم نہیں ہے, اور اگر میں نے ماں باپ کی بات مان لی تو یہ تو کریئر کاؤنسلنگ ہوگی ہی نہیں, مجھے خود ہی کرنا چاہیے. اس میں بہت سی جذباتی تقریروں کا بھی اثر ہے, بہت سے ہمارے نام نہاد کاؤنسلرز کا بھی اس میں افیکٹ ہے, اثر ہے, کہ جو وہ فوری طور پہ بچوں کو ایسی باتیں سمجھا جاتے ہیں جن کا الٹ اثر ہوتا ہے. حالانکہ پیرنٹس کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ ان کا بچہ جو ہے وہ غلط سائڈ پہ جائے. ہاں, ہماری اس سوسائٹی میں ڈیفینیٹلی ایسا ہوتا ہے, کچھ پرسنٹیج ایسی ہے جو انفورس کرتی ہے بچوں کو کہ آپ کسی بھی ایک خاص فیلڈ کی طرف جائیں, یا میرا کریئر یہ تھا تو آپ بھی یہی کریئر لیں, یا میں اس کریئر میں آگے نہیں بڑھ سکا تو آپ بھی اسی کریئر میں آگے بڑھیں. لیکن ایک بہت بڑی تعداد ایسی بھی ہے جو بچوں کو سمجھ بوجھ کے, بچوں کی جو ان کی صلاحیتیں ہیں, کیونکہ ان کے پاس وہ ساری زندگی رہے ہیں, تو وہ تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے, موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے, مارکیٹ کو دیکھتے ہوئے اپنے بچوں کے لیے ایک بہتر کریئر کے بارے میں سوچتے ہیں اور اس حوالے سے بچوں کے ساتھ بات کرتے ہیں. اس حوالے سے میں آپ کو اپنا ایک ایکسپیرینس بتاؤں. پاکستان کے ایک بہت بڑے کالج میں جو کہ بورڈنگ سکول ہے, وہاں پہ میرا جانا ہوا اور چند بچوں کے ساتھ انٹریکشن ہوا. تو 2 اسٹوڈنٹس ایسے تھے, 2 کزنس تھے جو میرے پاس آئے, اور ان کے پیرنٹس کا جو تھا وہ گاڑیوں کا بزنس تھا, کارز کا. تو وہ اس بات پہ بضد تھے کہ ہم نے اس بزنس کو تو نہیں لے کے جانا آگے, اس میں نہیں کرنا, اس کے علاوہ ہمیں کوئی بھی آپ اور کریئر آپشن بتا دیں ہم اس میں جائیں گے. جب ان سے بات ہوئی, اس کی وجہ پوچھنے کی کوشش کی گئی تو کوئی ان کے پاس وجہ نہیں تھی. حالانکہ ان بچوں کو کارز میں انٹرسٹ بھی تھا, اس کے بارے میں ان کو نالج بھی اچھا خاصا تھا, اور اچھی خاصی چیزیں وہ ان کے بارے میں جانتے تھے, کیونکہ گھر کے اندر بہت سی چیزیں ڈسکس بھی ہوتی ہیں اور وہ شروع سے ان چیزوں کو دیکھ بھی رہے تھے. اور جب ان کا ایپٹیچیوڈ کو بھی تھوڑا سا دیکھا گیا تو وہ بھی اس چیز بزنس مائنڈڈ ان کا انٹرسٹ بھی تھا. لیکن کیونکہ کچھ جذباتی تقریروں کی وجہ سے, کچھ لوگوں کے جاننے کی وجہ سے وہ یہ لاشعوری طور پہ سمجھ بیٹھے کہ ماں باپ کی بات مانیں گے تو کریئر کاؤنسلنگ نہیں ہوگی, اور اگر یہ نہیں ہوگی تو ہم زندگی میں کامیاب نہیں ہوں گے. بھائی آپ کے پاس ایک بنا بنایا بزنس چلتا ہوا بہترین بزنس موجود, آپ کا ایپٹیچیوڈ اس کے مطابق, آپ کی تمام صلاحیتیں اس کے مطابق, آپ کو اچھا خاصا نالج ان چیزوں کا ہے, تو پھر آپ کیوں اپنی انا کا مسئلہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ماں باپ کی بات نہیں ماننی. دوسری بات یہ ہے کہ بہت سی کریئر کاؤنسلنگ تھیریز میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو بہت اچھے لوگ جنہوں نے کام کیا ہوا ہے کریئر کاؤنسلرز کے, جن کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ فور فادرز ہیں, وہ اپنی چیزوں میں یہ لکھتے ہیں کہ اگر آپ کو کریئر کا کوئی بھی فیصلہ کرنے میں دشواری پیش آ رہی ہو تو جو ماں باپ کا پیشہ ہے بچہ اگر وہ اپنا لے تو اس کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں سکسیس کے بنسبت دوسروں کے. ہاں یہ تو ضرور ہے کہ 5 بچے ہیں تو 5 کے 5 ڈاکٹرز نہیں بن سکتے, یہ بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ اگر باپ ڈاکٹر ہے تو کوئی ایک بھی ڈاکٹر اچھا نہیں بن سکتا. مے بی اس میں سے 3 اچھے ڈاکٹر بن سکتے ہوں, 2 دوسری سائڈ پہ ہوں. تو جب تک آپ کا ایپٹیچیوڈ جو ہے وہ خاص طور پہ ان چیزوں کے ساتھ کانٹراڈکٹ نہیں کر رہا تو پھر پیرنٹس کے بزنس کو آگے لے کے جانا, جس شعبے میں پیرنٹس نے کام کیا ہوا ہے اس کو آگے لے کے جانا, اس میں جانا, یہ ہرگز کریئر کاؤنسلنگ کے خلاف نہیں ہے. کچھ سائنٹیفکلی پروون فیکٹس بھی ایسے ہیں جو اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ پیرنٹس جس شعبے میں کام کر رہے ہوتے ہیں یا جو کام اپنی زندگی میں کر رہے ہوتے ہیں, بچوں کی میموری کے اندر آٹومیٹکلی DNA کے اندر بھی کچھ خاص چیزیں ان کی زندگی کے متعلق وہ فیڈ ہو جاتی ہیں. تو لہٰذا یہ ایک اچھا ڈیسیجن ہو سکتا ہے, لیکن
پھر وہی بات کہ یہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے کہ نہ تو یہ ہے کہ پیرنٹس کا ہی بزنس آپ نے لے کے جانا ہے اور نہ ہی یہ ہے کہ آپ نہیں لے کے جائیں گے تو آپ کامیاب ہوں گے. یہ چیزیں اپنے ایپٹیچیوڈ کے مطابق تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، تمام حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کا فیصلہ کیا جائے تو وہ بہتر فیصلہ ہوگا. تیسرا امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ آج کے دور میں وہ سکوپ ہے. جس بچے سے پوچھ لیں، جس سے بھی بات کر لیں، جو بھی اپنے آپ کو کریئر کاؤنسلنگ سے لنک کر رہے ہیں، چاہے وہ ٹیچرز ہوں یا اور بہت سے اداروں میں کام کرنے والے لوگ ہوں جو اسٹوڈنٹس کو گائیڈ کر رہے ہیں، سب سے پہلی چیز آپ کے سامنے سکوپ کی آئے گی. اور سکوپ کو جو ہم نے سمجھ لیا ہے وہ یہ گائیڈ کیا جاتا ہے کہ نمبر آف جاب اپرچونٹیز کسی بھی شعبے میں کتنی ہیں، اور اس کی بیس پہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ اس کا سکوپ اچھا ہے اور اس کا سکوپ برا ہے. اگر آپ کو میں ایک اور کام کی بات بتاؤں تو یہ ہے کہ پورے پاکستان میں کسی بھی فیلڈ کے سکوپ کو کیلکولیٹ کرنے کا کوئی ادارہ موجود نہیں ہے، کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے. کسی نے اگر سیریسلی کوئی کام کیا ہو، سکوپ کے بارے میں آپ کو جو بھی گائیڈ کرے گا، جو بھی بتائے گا، اس میں 90% کیسز میں لوگ ایسے ہوں گے جن کے چچا، جن کے بھائی، جن کے ماموں کسی ایک خاص فیلڈ میں گئے، اس میں اچھا پرفارم کر لیا انہوں نے، تو وہ کہیں گے اس کا سکوپ بہت اچھا جی، بہت زبردست ہے، میرا فلاں اس میں کام کر رہا ہے، اس فیلڈ میں گیا وہ تو جناب لاکھوں کما رہا ہے. لیکن اگر ان کا کوئی رشتہ دار، کوئی جاننے والا اس فیلڈ میں گیا اور اس کو جاب نہیں مل رہی یا دشواری ہوئی تو وہ کہیں گے یہ فیلڈ بالکل ختم ہے جی، اس میں جانے کا آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اسٹوڈنٹس کو ایسی ایسی باتیں بتائیں گے کہ اس سے بد دل کر دیں گے. جب تک کوئی بھی پراپر کاؤنسلر نہیں ہے، جس کی فل ٹائم جاب نہیں ہے، اس سے جب بھی آپ کو سکوپ کے بارے میں، کسی بھی فیلڈ کے بارے میں پوچھیں گے، 90% کیسز میں میرا ایکسپیرینس یہ ہے کہ وہ آپ کو غلط گائیڈ کرے گا کہ اس کا سکوپ کسی بھی فیلڈ کا کیا ہے. اس حوالے سے سکوپ کے اندر بہت سی چیزیں میٹر کر رہی ہوتی ہیں کہ ایک کریئر آگے کن جاب سیکٹرز کی طرف لیڈ کر رہا ہے، اس میں گروتھ ریٹ کیا ہے، اس کے انٹری پوائنٹ پہ سیلری کتنی ہے، 5 ایئرز بعد، 10 سال بعد کتنی سیلری ہوگی، اور بہت سی چیزیں ہیں جن کو کیلکولیٹ کرنے کے بعد ہی ایک کریئر کاؤنسلر فیصلہ کرتا ہے کہ کس فیلڈ کا سکوپ کتنا ہے، اور وہ اسٹوڈنٹس کو گائیڈ کرتا ہے. تو لہٰذا کسی بھی عام بندے کے پیچھے لگ کے آپ، یا کسی بھی عام شخص کے مشورے پہ چل کے آپ کسی بھی فیلڈ کے سکوپ کے بارے میں آپ کبھی بھی کوئی بہتر فیصلہ نہیں کر سکتے. بہت مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں، اس حوالے سے بہت سی آج کل جو ایک ٹرینڈ چل رہا ہے کہ جناب کچھ فیلڈز ایسے ہیں جو آنے والے وقت میں 10 سالوں میں ختم ہو جائیں گے، دنیا بدل رہی ہے، اور کچھ فیلڈز ایسے ہیں جو بہت اوپر چلے جائیں گے، کچھ فیلڈز ایسے ہیں جو بالکل ختم ہو جائیں گے، ان کی طرف جانے کا سوچے بھی نہ. اگر میں اپنا تھوڑا سا ذرا مائنڈ کو ریوائز کروں تو تقریباً 2005 میں ایسی بہت سی باتیں چل رہی تھیں کہ جناب 10 سال بعد یا 15 سال بعد انسان چاند پہ آباد ہو جائے گا، زمین ویران ہو جائے گی، کینسر کا علاج دریافت کر لیا جائے گا. تو یہ وہی باتیں ہیں جو وقتی طور پہ آپ کو ٹیکنالوجی سے انٹرسٹ رکھنے والے لوگ، تھوڑا بہت جاننے والے لوگ جو ہیں وہ اس کی بیس پہ اپنے کنکلوژنز ڈرا کرتے رہتے ہیں اور فیوچر کے بارے میں پریڈکشنز کرتے رہتے ہیں. ان میں سے بہت سی پریڈکشنز غلط ہوتی ہیں، کچھ چند ایک ٹھیک ہو جاتی ہیں، جبکہ کوئی پراپر کام اس چیز پہ نہیں کیا گیا ہوتا. اس حوالے سے میں آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتاؤں. ایک ماہ پہلے میری ایک جگہ پہ میٹنگ تھی، اور وہ بہت بڑا ایک ادارہ ہے، پاکستان کا گورنمنٹ لیول پہ سپورٹڈ ادارہ ہے. انہوں نے کریئر کاؤنسلنگ کا کام شروع کیا اور وہ کریئر کاؤنسلنگ کی ٹریننگ بھی دے رہے ہیں. ان کے ماسٹر ٹرینر جو تھے، جو کریئر کاؤنسلنگ کی ٹریننگ دے رہے ہیں لوگوں کو، ان کا کہنا یہ تھا کہ جناب 10 سال بعد لا اور فائنانس بالکل ختم ہو جائے گا، یہ فیلڈ ختم ہو جائیں گی، کوئی دوسری نئی فیلڈز آ جائیں گی. تو مجھے بڑی حیرانگی ہوئی ان کی بات یہ سن کر کہ جس فیلڈ کے اوپر آپ کی پوری دنیا کا انصاف کا نظام جو ہے، وہ جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ کھڑا ہے، وہ ختم ہو جائے گی. تو اور اس وقت جو فائنینشیل سسٹم ہے پوری دنیا کا، جنگیں اس بنیاد پہ اب ادھر شفٹ ہو گئی ہیں کہ معاشی جنگ ہو رہی ہے. جو ملک مضبوط ہے معاشی طور پہ وہ دنیا میں کو لیڈ کرے گا، جو کمزور ہے وہ پیچھے رہ جائے گا. آپ کہہ رہے ہیں کہ فائنانس کا شعبہ ہی ختم ہو جائے گا. اصل میں ہوتا کیا ہے، جس شخص کو اس کے بارے میں انٹرسٹ ہوتا ہے وہ انٹرنیٹ پہ جا کے سرچ کرتا ہے. کوئی ایک ویب سائٹ جو یہ چیک کر رہی ہوتی ہے کہ اس وقت سرچ کس چیز کی زیادہ ہے، اس کے اوپر ایک آرٹیکل لکھ دیتے ہیں. اس آرٹیکل کو پڑھ کے جو ذرا تھوڑے سے انیکسپیرینسڈ لوگ ہوتے ہیں وہ یہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہمیں بہت زیادہ نالج آ گیا، بہت زیادہ چیزیں ہمارے پاس آ گئیں. تو یہ صرف انٹرنیٹ کی سنی سنائی چیزیں ہیں کہ فلاں چیز کا سکوپ جی بہت اوپر چلا جائے گا اور 10 سال بعد یہ کریئرز ختم ہو جائیں گے. ہوتا کیا ہے، ہاں دنیا میں چینجز آتی ہیں لیکن کوئی پروفیشن ختم نہیں ہوتا، جابز ختم ہوتی ہیں.
स्किल्स ख़त्म होते हैं, नए स्किल्स आ जाते हैं, नई जॉब्स आ जाती हैं, प्रोफेशन वहीं के वहीं रहते हैं, उसके साथ कुछ कंप्यूटर उसको ऐड कर देगा, कुछ टेक्नोलॉजी की वजह से कुछ उसमें चेंजेस आ जाएंगी। लेकिन ये नहीं होता कि कोई एक प्रोफेशन ही टोटली आपका ख़त्म हो जाए। और तो अगर आपको कोई भी शख्स ऐसी बात कर रहा है कि ये प्रोफेशंस बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे आने वाले दौर में, 10 सालों में, 20 सालों में, इस बात को यकीनी तौर पे समझ लें कि वो एक इनएक्सपीरियंस्ड शख्स है। करियर काउंसलिंग के बारे में उसको कोई ख़ास इल्म नहीं है। आप किसी अच्छे और बेहतर करियर काउंसलर के साथ बैठ के इन चीज़ों को बारे में जाने। ऐसा ज़रूर होता है कि कुछ चीज़ों का स्कोप कम हो रहा होता है, कुछ की जॉब मार्केट जो है वो कम हो रही होती है, लेकिन ये भी देखना होता है कि ये जो शख्स जो बात कर रहा है वो किस डेटा की बेस पे बात कर रहा है, उसके पास डेटा सेट क्या है, क्या एनालिसिस है, किस बेस पे उसने ये कंक्लूजन ड्रा किया है कि कौन सी फील्ड्स ऊपर जाएंगी और कौन सी फील्ड्स नीचे आएंगी। तो फिर जो आपको प्रॉपर डेटा की बेस पे, प्रॉपर चीज़ों की बेस पे अगर आपको गाइड कर रहा है तो उसकी बात तो आप ज़रूर सुनें, लेकिन हर शख्स की बातों पे, इन बातों के ऊपर आप अमल ना करें। लास्ट पॉइंट मैं डिस्कस करना चाहूँगा वो ये है कि इस हवाले से स्टूडेंट्स का बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होता है, पेरेंट्स का भी, कि किस में अर्निंग ज़्यादा है, किस फील्ड में। तो अर्निंग का जो मामला है, ये मामला हर फील्ड में डिफरेंट ज़रूर है, लेकिन एक ही फील्ड के अंदर आपको प्रॉपर कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है। मिसाल के तौर पे आप मीडिया की एग्जांपल ले लें तो मीडिया में जो आपके एंकर पर्सन्स हैं वो मिलियंस में पे ले रहे हैं, लेकिन उसी मीडिया की फील्ड के अंदर बहुत से सहाफ़ी ऐसे हैं जो 3-3 माह से जिनको पेज नहीं मिल रही होती। तो ये टोटली डिपेंड कर रहा होता है कि जो करियर आप ले रहे हैं आपका एप्टीट्यूड क्या है, क्या उसकी सलाहियतें, जो रिक्वायर्ड सलाहियतें हैं, जो उसके पर्सनैलिटी ट्रेट्स हैं, वो तमाम चीज़ें आपके अंदर मौजूद हैं या नहीं हैं। अगर हैं तो फिर उस करियर में आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाएंगे, और अगर नहीं है तो फिर उस करियर में आप पीछे रह जाएंगे। कंप्यूटर इस वक्त बहुत ज़्यादा आगे है, बहुत से लोग ऐसे हैं जो 10-10 लाख माहाना भी कमा रहे हैं और चंद माह की ट्रेनिंग के बाद ही कमा रहे हैं, लेकिन बहुत से डिग्री होल्डर्स ऐसे हैं जो 4 साल बाद भी अभी जॉब की तलाश में ही हैं कि कोई बेहतर जॉब उनको मिल सके। मसला क्या था? मसला ये था कि जो फील्ड उन्होंने लिया था वो प्रॉपर प्लानिंग के साथ नहीं लिया था। उसमें ये नहीं देखा था कि मेरी अपनी सलाहियतें, मेरी अपनी एबिलिटीज़, मेरी शख्सियत इन चीज़ों को प्लस कर रही है, सपोर्ट कर रही है या नहीं कर रही। उन्होंने बस यही देखा इसका स्कोप बहुत ज़्यादा है, सब लोग इसमें जा रहे हैं, इसमें अर्निंग बहुत ज़्यादा है, तो इस चीज़ को ले लिया जाए। तो ये वो चंद एक चीज़ें थी जो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स की तरफ से भी और बहुत ज़्यादा लोगों की तरफ से भी मेरे सामने आ रही थी कि जिन लोगों को जो इन चीज़ों को करियर काउंसलिंग बना के पेश कर रहे होते हैं और स्टूडेंट्स भी उन चीज़ों को ये समझ कर अपने करियर का डिसीजन कर रहे होते हैं, तो इन चीज़ों का ज़रूर ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।